नाजरीन कराम ज़रा तसव्वुर कीजिए, मदीना के गिर्द 10,000 से ज़्यादा मुसल्लह जंगजू जमा हो चुके हैं। हर तरफ तलवारों की चमक, घोड़ों की टापें और जंग के नारे गूंज रहे हैं। दुश्मन का सिर्फ एक मकसद है, मदीना पर कब्ज़ा और इस्लाम का हमेशा के लिए ख़ात्मा। शहर के अंदर सिर्फ चंद हज़ार मुसलमान हैं। खाने की कमी है, सर्दी शिद्दत इख्तियार कर चुकी है और हर लम्हा ये खदशा है कि दुश्मन किसी भी वक्त हमला कर देगा। लेकिन फिर ऐसा क्या फ़ैसला किया जाता है जिसने न सिर्फ इस जंग का नक्शा बदल दिया बल्कि पूरी अस्करी तारीख में एक नई मिसाल कायम कर दी। आखिर वो फ़ैसला क्या था? 10,000 का लश्कर आखिर मदीना में दाखिल क्यों ना हो सका और अल्लाह ताला ने अपने नबी हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और सहाबाए कराम की मदद कैसे फरमाई? आइए चलते हैं हिजरत के 5वें साल, जब इस्लामी तारीख के सबसे कठिन इम्तिहानात में से एक शुरू हुआ। नाज़रीन कराम, ग़ज़वा उहद के बाद कुरैश को ये यकीन था कि मुसलमान अब कमज़ोर हो चुके हैं। अगरचे वो मुकम्मल कामयाबी हासिल न कर सके थे, लेकिन उनके दिल में एक ही ख्वाहिश बाकी थी कि मदीना पर ऐसा हमला किया जाए जिसके बाद मुसलमानों का नामो निशान बाकी न रहे। इसी दौरान मदीना से जला वतन किए गए बनु नसीर के चंद सरदार मक्का पहुँचे। उन्होंने कुरैश को मुसलसल इस बात पर आमादा किया कि अगर तमाम अरब कबाइल एक साथ हमला करें तो मुसलमान कभी भी इसका मुकाबला नहीं कर सकेंगे। ये मंसूबा कुरैश को पसंद आया। फिर बनु अतफान, बनु असद, बनु सलीम और कई दूसरे कबाइल भी इस इत्तेहाद में शामिल होते गए। यूं एक अजीम लश्कर तैयार हुआ जिसकी तादाद तकरीबन 10,000 थी। इसीलिए इस जंग को ग़ज़वा अहज़ाब भी कहा जाता है, क्योंकि इसमें कई कबाइल ने मिलकर मुसलमानों के खिलाफ इत्तेहाद बनाया था। नाज़रीन कराम, जब मदीना में ये खबर पहुंची तो मुसलमानों के लिए ये लम्हा इंतहाई तशवीश का था। तादाद में वो दुश्मन से कई गुना कम थे। अगर खुले मैदान में जंग होती तो नुकसान बहुत ज़्यादा हो सकता था। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन सहाबाए कराम से मशवरा फरमाया। इसी मजलिस में हज़रत सलमान फ़ारसी खड़े हुए। उन्होंने अर्ज़ किया, या रसूलल्लाह, हमारे वतन फ़ारस में जब कोई ताकतवर दुश्मन हमला करता था तो हम शहर के गिर्द खंदक खोद देते थे, जिससे दुश्मन आगे नहीं बढ़ सकता था। ये तजवीज़ अरब के लिए बिल्कुल नई थी। इससे पहले अरब की किसी जंग में खंदक इस्तेमाल नहीं हुई थी। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फ़ौरन इस राय को कबूल फरमाया और मुसलमानों को खंदक खोदने का हुक्म दिया। मदीना के शुमाली हिस्से में जहाँ से हमले का ज़्यादा ख़तरा था, खंदक खोदने का काम शुरू हो गया। नाज़रीन कराम, ये कोई आसान काम नहीं था। सख्त सर्दी थी, खाने के लिए बहुत कम सामान था, ज़मीन पथरीली थी और वक़्त भी बहुत कम था। इसके बावजूद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद सहाबाए कराम के साथ मट्टी उठाते, पत्थर तोड़ते और मुसलसल काम करते रहे। सहाबाए कराम अपने महबूब नबी को अपने साथ मेहनत करते देखते तो उनकी थकन ख़त्म हो जाती और जोश से नारे लगाते और काम में मज़ीद तेज़ी ले आते। एक दिन खंदक खोदते हुए एक बहुत बड़ा चट्टान नुमा पत्थर सामने आ गया। सहाबा ने बड़ी कोशिश की लेकिन वो ना टूटा। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद तशरीफ़ लाए, कदाल हाथ में ली और अल्लाह का नाम लेकर पहली ज़रब लगाई। रिवायात के मुताबिक एक ज़बरदस्त चिंगारी निकली। आपने फरमाया कि मुझे शाम के महल्लात दिखाए गए हैं और अल्लाह ताला वहाँ भी इस्लाम को गलबा अता फरमाएगा। दूसरी ज़रब पर एक और चिंगारी निकली और आपने फ़ारिस की फ़तह की बशारत दी। तीसरी ज़रब पर पत्थर टुकड़े टुकड़े हो गया और आपने यमन के बारे में भी खुशखबरी सुनाई। सोचिए, एक तरफ मुसलमान भूख, सर्दी और खौफ में मुब्तला थे और दूसरी तरफ रसूलुल्लाह उन्हें मुस्तकबिल की अजीम फतोहात की उम्मीद दिला रहे थे। यही ईमान था, यही यकीन था जिसने मुसलमानों को कभी मायूस नहीं होने दिया। नाज़रीन कराम, भूख का ये आलम था कि कई सहाबाए कराम ने अपने पेट पर पत्थर बांध रखे थे ताकि भूख की शिद्दत कुछ कम महसूस हो।
ایک مرتبہ حضرت جابر بن عبداللہ نے دیکھا کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بھی شدید بھوک کی وجہ سے پیٹ پر پتھر باندھے ہوئے ہیں۔ ان کے دل پر گہرا اثر ہوا۔ وہ خاموشی سے گھر گئے اور اپنی اہلیہ سے کہا کہ گھر میں جو کچھ موجود ہے وہ تیار کر دو۔ صرف تھوڑا سا آٹا اور ایک بکری کا بچہ تھا۔ کھانا تیار ہونے کے بعد حضرت جابر نے آہستہ سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو دعوت دی، لیکن رسول اللہ نے تمام خندق کھودنے والے مسلمانوں کو آواز دے دی کہ جابر نے دعوت دی ہے، سب چلیں۔ حضرت جابر پریشان ہو گئے کہ اتنے لوگوں کے لیے کھانا کہاں سے آئے گا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اللہ کا نام لیا، دعا فرمائی اور صحابہ کرام باری باری کھاتے گئے۔ اللہ تعالیٰ نے اس تھوڑے سے کھانے میں ایسی برکت عطا فرمائی کہ سب سیر ہو گئے اور کھانا پھر بھی باقی رہا۔ اسی دوران اطلاع ملی کہ احزاب کا لشکر مدینہ کے قریب پہنچ چکا ہے۔ چند ہی گھنٹوں میں وہ شہر مدینہ کے اندر داخل ہو جائیں گے، لیکن جیسے ہی وہ مدینہ کے شمالی حصے تک پہنچے ان کے قدم رک گئے۔ ان کے سامنے ایک گہری اور چوڑی خندق تھی۔ عرب کی جنگی تاریخ میں اس سے پہلے کسی نے ایسی حکمت عملی نہیں دیکھی تھی۔ گھوڑے آگے نہیں بڑھ سکتے تھے اور پیدل سپاہیوں کے لیے بھی اسے عبور کرنا آسان نہیں تھا۔ قریش کے تمام منصوبے ایک لمحے میں ناکام ہوتے دکھائی دینے لگے۔ اب دشمن نے مدینے کا محاصرہ کر لیا۔ دن گزرتے گئے مگر وہ خندق پار نہ کر سکے۔ دوسری طرف مسلمان مسلسل نگرانی کر رہے تھے۔ شدید سردی، بھوک اور مسلسل پہرے نے سب کو تھکا دیا تھا، لیکن رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم صحابہ کرام کے حوصلے بلند رکھتے تھے۔ اسی دوران ایک اور خطرناک خبر آئی۔ مدینہ کے اندر رہنے والا یہودی قبیلہ بنو قریظہ، جس کا مسلمانوں کے ساتھ امن کا معاہدہ تھا، اس کے بارے میں اطلاعات ملیں کہ وہ معاہدہ توڑنے کی طرف مائل ہو گیا ہے۔ ناظرین کرام، اس خبر نے مسلمانوں کی پریشانی میں اضافہ کر دیا، کیونکہ اب خطرہ صرف سامنے سے نہیں بلکہ شہر کے اندر سے بھی پیدا ہو سکتا تھا۔ قرآن کریم نے اسی کیفیت کا ذکر کرتے ہوئے فرمایا کہ اس وقت مسلمانوں کے دل خوف سے بھر گئے تھے اور ایک سخت آزمائش میں ڈالے گئے تھے۔ محاصرے کے دوران قریش کا مشہور اور نہایت بہادر جنگجو عمرو بن عبدود اپنے چند ساتھیوں کے ساتھ ایک نسبتاً تنگ جگہ سے خندق عبور کرنے میں کامیاب ہو گیا۔ اس نے بلند آواز میں مسلمانوں کو مبارزت کی دعوت دی۔ ناظرین کرام، چند لمحوں تک خاموشی رہی، پھر حضرت علی کھڑے ہوئے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے اجازت طلب کی۔ آپ نے دعا دے کر انہیں میدان میں بھیجا۔ دونوں جانب سے تلواریں چلیں، گرد و غبار اٹھا اور کچھ ہی دیر بعد ایک بلند تکبیر کی آواز سنائی دی۔ حضرت علی نے عمرو کو شکست دے دی تھی۔ یہ واقعہ مسلمانوں کے لیے حوصلے کا سبب بنا، جبکہ دشمن کے دلوں پر خوف طاری ہو گیا۔ ناظرین کرام، لیکن آزمائش ابھی ختم نہیں ہوئی تھی۔ محاصرہ لمبا ہو رہا تھا، خوراک کم تھی، راتیں سرد تھیں اور ہر وقت حملے کا خطرہ موجود تھا۔ اسی دوران ایک اہم واقعہ پیش آیا۔ بنو عطفان کے ایک سردار نعیم بن مسعود اسلام قبول کر چکے تھے، لیکن دشمن کو اس کا علم نہیں تھا۔ انہوں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اجازت سے نہایت حکمت عملی کے ساتھ قریش، عطفان اور بنو قریظہ کے درمیان بد اعتمادی پیدا کر دی۔ ہر فریق دوسرے پر شک کرنے لگا اور ان کا اتحاد کمزور پڑنے لگا۔ پھر وہ گھڑی آئی جس کا وعدہ اللہ تعالیٰ نے اپنے بندوں سے کیا تھا۔ ایک رات اچانک تیز اور یک بختہ آندھی چلنے لگی، خیمے اکھڑنے لگے، آگ بجھ گئی، برتن الٹ گئے، جانور بدکنے لگے اور لشکر میں شدید بے چینی پھیل گئی۔ سخت سردی اور خوف نے دشمن کا حوصلہ توڑ دیا۔ ابو سفیان نے حالات دیکھے تو اعلان کیا، یہاں مزید ٹھہرنا ممکن نہیں، واپس چلو۔ دیکھتے ہی دیکھتے وہ عظیم لشکر جو اسلام کو مٹانے آیا تھا، بغیر کسی فیصلہ کن جنگ کے واپس لوٹ گیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی نصرت تھی جس نے ثابت کر دیا کہ کامیابی صرف ہتھیاروں یا تعداد سے نہیں بلکہ ایمان، حکمت عملی اور اللہ پر بھروسہ کرنے سے حاصل ہوتی ہے۔ غزوہ خندق اسلامی تاریخ کا ایک اہم موڑ ثابت ہوا۔ اس کے بعد قریش کبھی پہلے جیسی طاقت کے ساتھ مدینہ پر حملہ نہ کر سکے۔ مسلمانوں کا رعب پورے عرب میں پھیل گیا
اور اسلام کی دعوت پہلے سے زیادہ مضبوطی کے ساتھ آگے بڑھنے لگی۔